साहब मैं यहाँ का गोरकन हूँ, कई सालों से इधर ही रह रहा हूँ। चलते चलते उसने अपना तारुफ कराया। सुना है लोग इस रास्ते से डरते हैं, क्या मामला है? मैंने पूछा। साहब ये मुर्दों की दुनिया है, मुर्दे भला किसी को क्या कहते हैं, डरना तो जिंदों से चाहिए। उसकी बात में दम था। तो तुमने इतने सालों में यहाँ कुछ नहीं देखा? ना साहब, मेरी शायद इन मुर्दों से अब दोस्ती हो चुकी है, इसलिए मुझे कुछ नहीं कहते, उसने हंसते हुए कहा। बज़ाहिर वो मजाक कर रहा था, मगर न जाने क्यों मुझे उसका लहजा और हंसी दोनों अजीब लगे। खैर सिवाय कुछ जंगली जानवरों के मेरा पाला अब तक किसी से नहीं पड़ा। साल में बस चंद एक बार यहाँ से आपकी तरह किसी इंसान से टाकरा हो जाता है। बातें करते करते हम इसके झोपड़े तक पहुँच गए। बारिश बदस्तूर जारी थी। झोपड़ी के अंदर पहुंचकर उसने लालटेन ऊपर लटकाई और मुझे मुखातिब करते हुए बोला, साहब तुम यहाँ बैठो, मैं कुछ खाने का बंदोबस्त करता हूँ। इससे पहले कि मैं कुछ कहता वो जा चुका था। झोपड़ी में एक चारपाई पड़ी थी, मैं उस पर बैठ गया। मेरी नजर उसके लिबास पर पड़ी तो वो गीला हो चुका था। उसने अपनी कहानी जारी रखते हुए कहा, मैं हैरान था कि इस मौसम और कब्रिस्तान में वो कहाँ से खाने का बंदोबस्त करेगा। मैं अपनी सोचों में गलता था कि एकदम मेले कुचेले लिबास, बिखरे बालों और अजीब शक्ल की एक लड़की अंदर दाखिल हुई। वो हाँप रही थी। मैं मोहतात हो गया। भाग जा यहाँ से, जितनी जल्दी हो सके अपनी जान बचा, भाग जा, भाग जा। इतना कहते ही वो उल्टे कदमों मुड़ी और जिस तेजी से आई थी उसी तेजी से वापस चली गई। मैं हैरान और खौफजदा अपनी जगह से खड़ा हो गया। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। कुछ ही लम्हों बाद वो गोरकन अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथों में सालन से भरा हुआ लोहे का एक पुराना सा कटोरा और चंद रोटियां थीं। उसने सामान चारपाई पर रखा और बोला, साहब आज गोश्त बनाया था, तुम्हारी किस्मत थी इसलिए सालन बच गया, तुम खाओ, मैं जब तक पानी लाता हूँ। वो एक बार फिर चला गया। भूख लगी हुई थी इसलिए मैंने बिना कुछ सोचे और समझे खाना शुरू कर दिया। शोरबा इंतहाई लजीज था। फिर एक निवाले के साथ शायद एक बोटी मुंह में चली गई। मैंने चबाना चाहा मगर वो सख्त थी। मैंने उंगली के जरिए वो बोटी बाहर निकाली तो मेरे औसान खता हो गए। वह इंसानी उंगली थी। मुझे मतली सी आने लगी। वो उंगली मैंने फौरन नीचे फेंक दी। फिर एक ख्याल के तहत मैंने सालन के अंदर हाथ डाला तो बर्तन के पैंदे में मजीद 5-6 उंगलियां पड़ी हुई थी। मैंने फौरन अपने मुंह में उंगली डालकर उल्टी करने की कोशिश की मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। मुझे उस लड़की की बात याद आने लगी। मैंने एक ख्याल के तहत झोंपड़े से बाहर झांक कर देखा। कुछ ही फासले पर गोरकन एक जग पकड़े झोपड़े की तरफ बढ़ रहा था। बज़ाहिर वो अकेला था मगर हैरान कुन तौर पर वो शायद किसी से बातें करता और हंसता आ रहा था। मैंने तेजी से जमीन पर पड़ी वो उंगली उठाकर सालन में रखी। सालन को वापस ढांपा और चारपाई पर बैठ गया। मैं अब उसके चेहरे के बदलते हुए तासुरात देख सकता था। वो खौफजदा था। उसने झोपड़ी में दाखिल होते ही पूछा, साहब तुम्हारे लिए शरबत लाया हूँ। और सालन कैसा था? उसने गिलास में शरबत डालते हुए पुरस्कार लहजे में पूछा। अच्छा था सालन, अच्छा था, मैंने घबरा कर कहा। उसने वो गिलास मेरे हाथ में थमाया और खुद एक कुल्हाड़ा उठाकर झोपड़ी के कोने में जा बैठा। मैंने एहतियातन गिलास के अंदर झांका। उसमें शरबत की बजाय ताज़ा और गाढ़ा खून था। पियो साहब, शरबत पियो, अगर नहीं पियोगे तो हमको बुरा लगेगा। वो कुल्हाड़े की धार तेज कर रहा था। उसकी आंखों में इंतहाई भयानक सी चमक और लहजे में धमकी थी। अब मैं उससे डरने लगा था। मैंने नाक पर हाथ रखा, आंखें बंद की और जबरदस्ती एक घूंट भरा। खून का नमकीन जायका मेरे मुंह में भर गया। मैंने बामुश्किल खुद को कह करने से रोका। ओह, मैं तो भूल ही गया साहब, मेरे कुछ दोस्त तुमसे मिलना चाहते हैं, आ जाओ अंदर। उसने जोर से आवाज लगाई। दोस्त? मैं अपनी जगह पर सिमटने लगा। मेरी नजर झोपड़े के दरवाजे पर थी। अब के उसकी आंखें फैल गईं, जिनमें वाज़े खौफ ही खौफ था। दरवाजे से इंतहाई लंबे और बराबर कद के 4 खौफनाक मर्द दाखिल हुए। उनके चेहरे रात की तरह स्याह और आंखें अंगारों की तरह सुर्ख थीं। उन्होंने कफन नुमा लंबा सा लिबास पहन रखा था, या फिर वो शायद कफन में ही थे। मेरी नजर बाएं तरफ खड़े एक शख्स के हाथ पर पड़ी।
تو مارے خوف کے میری چیخ نکل گئی۔ اس کے ہاتھ میں اسی لڑکی کا تازہ کٹا ہوا سر تھا جس سے خون ٹپ ٹپ برس رہا تھا۔ میں فوراً اپنی جگہ سے اچھل کر کھڑا ہوا اور ان کے درمیان سے بھاگنے کی کوشش کی، مگر ان میں سے ایک نے مجھے پھرتی کے ساتھ گردن سے پکڑا اور کھلونے کی طرح ہوا میں کچھ دیر معلق رکھنے کے بعد چرپائی پر پٹخ دیا۔ مارے درد کے میری چیخیں نکلنے لگیں۔ انہوں نے چرپائی کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ چاروں نے اپنا اپنا بایاں ہاتھ اوپر اٹھایا۔ ہر ایک کے ہاتھ میں انتہائی تیز دھار خنجر تھا۔ وہ چپ ہو گیا تو میری بے چینی بڑھ گئی۔ اس کی نظریں بدستور مجھ پر جمی ہوئی تھیں۔ ان خوفناک مردوں کی دہشت میں اس کی آنکھوں میں دیکھ سکتا تھا۔ اس نے ایک بار پھر اپنی کہانی شروع کی۔ خنجروں سمیت ان کے ہاتھ فضا میں تھے۔ دہشت ناک نگاہیں مجھ پر جمی ہوئی تھی۔ رک جاؤ، گورکن نے انہیں رکنے کا اشارہ کیا۔ چاروں نے ایک ساتھ مڑ کر گورکن کی طرف دیکھا۔ ابھی نہیں، یوں کھیل میں کوئی مزہ نہیں رہے گا۔ چاروں کے چہرے پر کوئی تاثر نہ ابھرا۔ صاحب، ہم تمہیں بھاگنے کا موقع دیں گے۔ اگر تم قبرستان کی حدود پار کر گئے تو تمہاری زندگی تمہاری، ورنہ ہماری، اس نے مجھ پر احسان کرتے ہوئے کہا۔ وہ چاروں اس کی بات سن کر ایک طرف ہو گئے۔ بھاگو صاحب، بھاگو، اس سے پہلے کہ میرے دوست قابو میں نہ رہیں، بھاگ جاؤ، گورکن نے مکاری سے ہنستے ہوئے کہا۔ مجھے جان بچانے کا موقع مل رہا تھا۔ میں پلک جھپکنے میں اپنی جگہ سے اٹھا، تیر کی مانند جھوپڑے سے نکلا، جدھر کو منہ تھا اسی سمت دوڑا۔ حیرت کی بات تھی کہ ان میں سے کوئی میرے پیچھے نہ بھاگا۔ بارش رک چکی تھی مگر چاروں طرف دلدل بنی ہوئی تھی۔ میں گرتا پڑتا شاید قبرستان کے درمیان پہنچ چکا تھا، اب کہ وہ خود بھی ہانپ رہا تھا، ایسے جیسے ابھی بھی وہ بھاگ رہا ہو۔ اسی بھاگم بھاگ میں اچانک کسی چیز نے میرا پاؤں جکڑ لیا۔ میں نے جو نیچے مڑ کر دیکھا، میرے اوسان خطا ہو گئے۔ یہ لوہے کا گول شکنجا تھا جس کے ہر طرف نوکیں نکلی ہوئی تھی، جیسے مجھے پھنسانے کے لیے پہلے ہی بچھایا گیا ہو۔ میں نیچے بیٹھ کر ہذیانی کیفیت میں اپنے پاؤں کو شکنجے کی جکڑ سے آزاد کرانے لگا۔ درد کی شدت مجھے مزید پاگل کیے جا رہی تھی، مگر کچھ نہ ہوا۔ میں اپنی کوشش میں مصروف تھا کہ مجھے انتہائی بھیانک کہکہوں کی آواز سنائی دی۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا، وہ چاروں چند فٹ کے فاصلے پر مجھے گھیرے ہوئے تھے۔ گورکن کچھ فاصلے پر ایک بلند قبر کے اوپر گھٹنوں کے بل بیٹھا دیوانہ وار ہنستا جا رہا تھا۔ میری ہمت جواب دینے لگی۔ موت رفتہ رفتہ میری طرف بڑھ رہی تھی۔ اچانک ان چاروں میں سے ایک نے میری طرف کچھ پھینکا۔ یہ ایک الیکٹریکل آری تھی جو اپنے دندانوں سے بالکل نئی معلوم ہوتی تھی۔ میں نے حیرت اور خوف کے ملے جلے اثرات سے گورکن کی طرف دیکھا۔ ایک بات تو پکی ہے کہ یہ شکنجا تو اب ہم سے بھی نہیں کھلے گا۔ اس سے جان چھڑانے کے لیے تمہارا پاؤں ہی کاٹنا پڑے گا۔ اب تمہارے پاس دو راستے ہیں، اول یہ کہ ہم خود تمہارا پاؤں کاٹیں، اس صورت میں تمہاری زندگی ہماری، دوئم آری تمہارے پاس پڑی ہے، یہ کام تم خود کرو، اس صورت میں تمہیں ایک بار پھر بھاگنے کا پورا موقع دیا جائے گا۔ وہ ایک بار پھر پاگلوں کی طرح ہنسنے لگا۔ بھاگنے کا موقع؟ ایک پاؤں کے ساتھ؟ یعنی مجھے خود اپنے ہاتھوں اپنا ہی پاؤں کاٹنا ہوگا؟ کچھ لمحوں کو تو اس امر پر میں نے موت کو ہی ترجیح دی، مگر پھر میں نے کانپتے ہاتھوں سے آری اٹھائی، اسے آن کیا۔ آری کی آواز میری سماعتوں کو چیرنے لگی۔ ایک بار پھر میں نے موت کے بارے میں سوچا اور یکدم شکنجے کے تھوڑا پیچھے ٹخنوں کے ساتھ ہی میں نے آری چلا دی۔ آری میری ہڈی کو چیرتی جاتی، خون کے فوارے پورے چہرے تک پہنچے جاتے۔ میں مارے درد کے چیختا جاتا، گورکن ہنستا جاتا۔ کہانی کے اس موڑ پر پہنچ کر میرے اپنے جسم پر کپکپاہٹ طاری ہو گئی۔ میں نے آہستہ آہستہ اس کی ٹانگوں کی طرف دیکھنا شروع کیا۔ وہ منظر انتہائی دردناک تھا۔ اس کی ٹانگ سے خون کی جیسے بارش ہو رہی تھی، جیسے بنا آری کے میرے سامنے ہی ٹانگ کاٹی جا رہی ہو۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ بالآخر وہ انتہائی اذیتناک لمحات میرے پاؤں کی ٹانگ سے الگ ہوتے ہی ختم ہو گئے، مگر وہ درد، کبھی کوئی اپنے ہاتھ سے اپنا ہی پاؤں نہ کاٹے۔ جیسے ہی پاؤں کٹا، میں بڑی مشکل سے اپنے باقی ماندہ پاؤں پہ کھڑا ہوا اور جمپ لگانا شروع کر دی۔ دوسری ٹانگ سے مسلسل خون بہے جا رہا تھا۔
میرا سر چکراتا جا رہا تھا، میں انتہائی کمزور پڑتا جا رہا تھا، مگر مجھے اپنی سانسوں کی بقا کے لیے اسی ایک ٹانگ پر چلتے رہنا تھا۔ گورکن ان چاروں سمیت میرے پیچھے آہستہ آہستہ چلتا آ رہا تھا۔